أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। और यकीन कीजिए जब मैं ये दुआ ना पढ़ूँ ना, इस दुआ को पढ़े बगैर मैं अगर शुरू कर दूँ तो मेरी जुबान रुक जाती है। मेरी जुबान चलती ही नहीं है अगर मैं ये आयत पढ़े बगैर। और रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, ये पढ़े बगैर अगर मैं शुरू कर दूं तो मैं थोड़ा सा बोलूंगी तो मेरी आगे जुबान साथ ही नहीं देती। तो अल्लाह ताला की कलाम में अल्लाह ताला की मैम प्लीज ये कुरान में दुआ ना ग्रुप में बरकत है। सेंड कर दीजिएगा। ठीक है जी, इंशाल्लाह। जी, आगाज ओके। करते हैं आयत नंबर 187 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं उहिल्ल लकुम लैलतस सियामी सियामी रफ़थु इला निसाइकुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहाँ पर खास तौर पर कि रोज़ों की रातों में तुम्हारे लिए अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया है। वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। ये बड़ी अहम तरीन बात है। इस्लाम से कबल यानी दीन इस्लाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इस्लाम आने से पहले जब रोजे रखे जाते थे ना, तो वो 24-24 घंटे का रोजा होता था। और वो रोजा ऐसा होता था कि अगर वो, जैसे फॉर एग्जांपल रात के वक्त उन्होंने रोजा इफ्तार करना, और रोजा इफ्तार करने के बाद अगर वो उनकी नींद उनकी लग जाए, अगर उनको आंख उनकी लग जाए, अगर वो सो जाएं, तो उनका अगला रोजा शुरू हो जाता था। और उसके बाद वो फिर उनके सारे के सारे मामलात जो हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें आसानियां अता की हैं, वो सारे के सारे मामलात उनसे खता हो जाते थे। कहीं ऐसा हुआ कि कुछ लोगों ने कई जब जब इस्लाम के आने से कबल जो लोग ऐसे रोजे रखा करते थे, तो सहाबा करम के साथ ऐसा हुआ कि जाहिर है सारा दिन 24 घंटे के रोजे में है, और वो इतनी थकावट और इतने निढाल हुए होते हैं कि वो निढाल होने की वजह से उनकी आंख लग गई और अगला रोजा शुरू हो गया। और इस तरह से उनके कई दिन इस तरह से गुजर गए, इस तरह से उनके दिन गुजर जाते थे कि रोजा उनका मुसलसल चलता था। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, मेरे रब ने, हम लोगों के लिए इतनी इतनी आसानियां पैदा कर दी कि हमें अल्लाह ताला ने वक्त मुकर्रर कर दिया, और शाम के वक्त में हम अपना रोजा इफ्तार करके पूरी रात खा पी सकते हैं। और तमाम के तमाम कामों को अल्लाह ने फिर हमारे लिए हलाल कर दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारे लिए रोजे की रात में अपनी औरतों से सोहबत करना हलाल कर दिया गया है। अल्लाह ताला ने निहायत ही खूबसूरत तरीके से हम सब के लिए कहा है। इसके लिए क्या, और सबसे उसके लिए पहली बात क्या कही है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। बड़ी ही अहम तरीन बात वो क्या है कि शोहर और मियाँ बीवी दोनों जो है वो एक दूसरे का लिबास है। लिबास क्या होता है? हमारे जिस्म के अंदर हर हर खामी को वो छुपा देना, जो हमारे जिस्म के अंदर हर खामी को छुपा देता है। अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी को एक दूसरे का लिबास बनाया कि वो एक दूसरे की कोताहियों को, गलतियों को, हर चीज को छुपा ले। लेकिन बदकिस्मती ऐसी है कि शोहर को अगर मौका मिले तो लड़की के, बीवी के खानदान के सब लोगों के सामने अपनी बीवी की तमाम बुराइयां खोल कर बयान कर देते हैं, जो शायद उन बुराइयों से माँ बाप भी वाकिफ ना हो, उसके बहन भाई भी वाकिफ ना हो। और यही मामला बिल्कुल बीवी के साथ भी है कि बीवी को जैसे ही कुछ जरा सी मुशक्कत होती है, तो वो सारी की सारी खामियां कोताहियां शोहर के सबके सामने खोल कर रख देती हैं। अल्लाह ताला ने इन दोनों को लिबास करार दिया, औरत को शोहर का और शोहर को औरत का। सारा सारी तो अल्लाह ताला फिर मजीद इरशाद फरमाते हैं अलिम अल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानून अनफुसकुम फताब अलैकुम फताब अलैकुम व अफा अन्कुम। इब्तदाई इस्लाम में रमजान की रातों में अपनी बीवियों से मुबाशरत करने से उनके मुतल्लिक कोई वाज़ेह हुक्म मौजूद नहीं था, तो इसलिए सहाबा कराम उसे नाजायज समझते थे। और बाज सहाबा मकरूह समझते हुए भी इस काम से बाज रहते थे। बरा बिन आजिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि जब रोजे फर्ज हुए तो लोग सारा महीना औरतों के पास नहीं जाते थे। फिर बाज लोगों ने चोरी चोरी ये काम कर लिया। तब अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई कि मुबाशरत इसलिए करनी चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो औलाद मुकद्दर फरमाई है वो अता फरमा दे। गोया इस आयत में अल्लाह ताला ने खास तौर पर कहा कि अल्लाह ताला ने तुम लोगों के लिए हलाल करार दे दिया, बीवियों को तुम्हारे लिए हलाल करार दे दिया रमजान की रातों में, रोजों की रातों में। और वो तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो।
आलिम अल्लाहु अन्नकुम कुंतुम तख्तानूना अनफुसकुम। अल्लाह ताला ने जान लिया कि तुम अपने आप से खयानत करते थे। यानी वो क्या करते, खयानत करते, चोरी छुपे। यानी हम चोरी छुपे, यानी उन्हें लगता था कि शायद वो अल्लाह ताला को नहीं मालूम होगा, लोगों को। हम सब जानते हैं कि अल्लाह ताला हर चीज से वाकिफ है। दर हकीकत हम अल्लाह ताला से ज्यादा लोगों से डरते हैं, लोगों से खौफ खाते हैं कि कहीं अगर लोगों को ये बात पता चल गई तो फिर क्या होगा। इसलिए खास तौर पर हुक्म दिया गया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जान लिया कि तुम अपने आप से खयानत करते थे, तो उसने तुम पर मेहरबानी फरमाई और उसने तुम्हें माफ कर दिया, क्योंकि अभी तक अल्लाह ताला ने ये मुबाशरत हलाल नहीं की थी। अभी तक इसको हुक्म नहीं दिया था कि हलाल है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने तुम्हें माफ कर दिया। फल आन बाशिरूहुन्ना। अगर आपको ये ग्रामर ना आती तो आपको कतन पता ना चलता कि यह हुन्ना का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया है। तो ये हुन्ना का लफ्ज औरतों के लिए इस्तेमाल किया गया कि तो अब अल्लाह ने फरमाया कि तो अब तुम मुबाशरत करो उनसे और तलब करो। वो अब तुम उनसे मुबाशरत करो, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जो लिख दिया है उससे तलब करो। अच्छा, एक और अहम बात मैं बताना चाहूंगी, रोजे के तोड़ने का कफारा क्या है। सईद अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स सलमा बिन सुखर बयादी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, मैं तबाह हो गया। आपने उससे पूछा, क्यों, क्या बात हुई। कहने लगा, मैं रमजान में अपनी औरत औरत पर जा पड़ा। आपने उससे पूछा, क्या तू एक गुलाम आजाद कर सकता है। कहने लगा, मुझ में ये कुदरत नहीं, मुझ में ये ताकत नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, 2 महीने के पै दर पै रोजे रख सकता है। यानी पै दर पै से मुराद क्या कि एक भी रोजा बीच में से मिस ना हो। कहने लगा, नहीं, इतना भी मेरे अंदर ताकत नहीं कि मैं मुसलसल रोजे रखता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि 60 मिस्कीनों को खाना खिला सकता है। कहने लगा, नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, अच्छा बैठ जाओ। वो बैठ गया तो आपके पास खजूरों का एक टोकरा आ गया जिसमें 15 से 20 सा कमोबोई बेच तकरीबन 1 मन खजूर आ सकती है। आपने उससे फरमाया, लो, ये क्या कहा कि ले, टोकरा ले जा और इसे मोहताजों में तकसीम कर दे। वो कहने लगा, मैं इसे इन लोगों में तकसीम करूं जो हमसे बढ़कर मोहताज हूं। कसम उस रब की जिसने आपको सच्चाई के साथ महफूज फरमाया, मदीने के दोनों किनारों में इस सिरे से उस सिरे तक कोई घर वाले हमसे ज्यादा मोहताज नहीं। यानी कि मैं सबसे ज्यादा मोहताज हूं, मैं इतना गरीब हूं। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना हंसे कि आपकी दांत जो हैं वो वाजे होने लगे। और एक रवायत में आता है कि आपकी दाढ़ी नजर आने लगी। दाढ़ें, जो आपकी दाढ़ें हैं ना दांतों की, वो नजर आने लगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जा अपनी बीवी बच्चे को खिला दे। इस हदीस से दो बातें मालूम होती हैं। एक ये कि फर्जी रोजा तोड़ने का कफारा है, जो कि सूरह मुजादला में अल्लाह ताला ने हमें वाज़ेह पर बता दिया कि क्या तो फिर रोजे रखे, या फिर वो गुलाम आजाद करे, या फिर वो 60 मिस्कीनों को एक रोजे के बस खाना खिलाए। और दूसरा, ये कफारा देने वाला अगर मोहताज और तंगदस्त हो तो उसकी सदका खैरात से मदद की जा सकती है। यानी आप उसकी मदद करके उसके सर से ये बोझ उतार दें। बड़ी अहम तरीन बात है। देखिए, एक बहुत अहम तरीन बात मैं इस बारे में वाजे करना चाहूंगी कि बदकिस्मती से माँ बाप की अगर जिंदगी में कोई रोजे छूटे होते हैं तो औलाद को कोई फिक्र ही नहीं होती। जायदाद का बंटवारा हो गया, पूरी की पूरी लाखों करोड़ों की जायदाद औलाद के अंदर तकसीम हो गई, लेकिन वो जो रोजे छूट गए, वालदेन ने चूंकि अपनी जिंदगी में वो कफारा अदा नहीं किया, तो औलाद को क्या जरूरत है कि वालदेन का कफारा अदा करें। वो क्यों अदा करेंगे उनका कफारा। कि अल्लाह ताला का कर्ज है, इस कर्ज को अपनी जिंदगी के अंदर चुका कर मरिए। ऐसा ना हो कि हम जब मरे तो अल्लाह ताला के मकरूज होकर मरे। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, अब यहाँ पर जो खास तौर पर रोजे का जिक्र किया जा रहा है। और एक और बात मैं बताना जरूर चाहूंगी कि अदी बिन हातिम कहते हैं कि मैंने रात को एक सफेद डोरी और एक काली डोरी अपने तकिए के नीचे रख ली। रात को मैं इन्हें देखता रहा, मगर मैं उनको पहचान नहीं पाया कि सफेद वाला रंग कौन सा है और काला स्याह रंग कौन सा है। इससे क्या बात मिलती है, यानी अंधेरा है तो वो ऐसे मालूम हो रहा था जैसे दोनों ही स्याह धागे हैं। ठीक है, यानी कि दोनों धागों का पता नहीं लग रहा था कि सफेद धागा कौन सा है और स्याह धागा कौन सा है।
تو اللہ تعالیٰ نے جو خاص طور پر آگے لکھ دیا کہ فرض کر دیا گیا تمہارے لیے روزے رکھنا، اور پھر کیا کہا کہ اور پھر تم اسے طلب کرو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کیا، جو نعمتیں تمہیں عطا کی، اب ان نعمتوں سے تم کھاؤ بھی اور پیو بھی، یہاں تک کہ تمہارے لیے سیاہ دھاگے سے فجر کا سفید دھاگا خوب ظاہر ہو جائے، یعنی تمہارے سامنے فجر کا دھاگا خوب ظاہر ہو جائے، تم واضح طور پر اس کو دیکھ لو، اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، یعنی جیسے ابھی میں نے آپ کو ایک حدیث بتائی، وہ کیا بتائی کہ حدیث کیا بتائی کہ عدی بن حاتم کہتے ہیں کہ میں نے رات کو ایک سفید ڈوری اور ایک کالی ڈوری اپنے تکیے کے نیچے رکھ لی، رات کو میں انہیں دیکھتا رہا لیکن میں محسوس نہیں کر سکا، پتہ نہیں چل سکا کہ سفید دھاگا کون سا ہے اور کالا کون سا ہے۔ جب صبح ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اللہ کے رسول میں نے اپنے تکیے تلے دو ڈوریاں رکھ لی تھیں، آپ نے خوش مزاجی سے فرمایا تمہارا تکیہ تو بہت بڑا ہے جس کے نیچے صبح کی سفید ڈوری اور رات کی کالی ڈوری آ گئی۔ اللہ تعالیٰ پھر اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ آیت کے اگلے حصے میں ارشاد فرماتے ہیں یعنی فجر جو ہے وہ ہلکی سی نمودار ہونے لگ جائے۔ اچھا، جو ایک اور بات کیا ہے کہ آپ نے محسوس کیا ہوگا اگر آپ تہجد کے ٹائم پہ اٹھتے ہیں تو جو پرندے ہیں نا وہ تہجد کے ٹائم پر اٹھ کر چہچہانا شروع کر دیتے ہیں۔ اس سے اب یہ کوئی مراد نہ لے کے آپ سفید اور سیاہ رنگ کا دھاگا لے کر کھڑے ہو جائیں اور دیکھیں کہ آپ کو نظر آ رہا ہے تو پھر آپ روزہ بند کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ ترین بات کیا ہے کہ جب پہلی اذان شروع ہوتی ہے، جیسے ہی پہلی اذان شروع ہوئی، آپ کے کانوں میں اذان کی آواز آئی تو روزہ وہیں پر بند ہو جاتا ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ پوری اذان سن لیں، اس مسجد کی بھی اذان ہو گئی، دوسری کی بھی ہو گئی، تیسری کی بھی ہو گئی، چوتھی کی بھی ہو گئی، اور ساری مسجدوں کی اذان ہو گئی، ابھی ہماری مسجد کی اذان رہتی ہے پھر میں روزہ بند کروں، ایسے روزے نہیں ہوتے۔ کھا کے اگر کوئی روزہ توڑ دے تو پھر بھی سیم کفارہ ہے، اگر بیماری کی وجہ سے کوئی اگر روزہ توڑتا ہے تو پھر کفارہ نہیں ہے، کسی مجبوری کے تحت توڑتا ہے تو کوئی نہیں ہے، اگر انٹینشنلی توڑ دیا جس طرح سے بھی پیچھے ہم نے ذکر کیا مباشرت کی بات کی گئی تو اس کے لیے پھر کفارہ ہے، اور جس کی عادت بن گئی روزے نہ رکھنا اس کے لیے تو پھر اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، لیکن بہرحال وہ کفارہ ادا کر دیں اور پھر کوشش کریں کہ وہ اپنی زندگی کے روزے بھی رکھیں، کیونکہ یہ قرض ہے اللہ تعالیٰ کا، جس قرض کو لے کر نہ مرے، اپنی جائیداد میں سے، اپنی مال اور دولت میں سے اپنا قرض، اللہ تعالیٰ کا قرض ادا کر کے مرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے سیاہ دھاگے سے فجر کا سفید دھاگا خوب ظاہر ہو جائے، پھر رات تک روزے کو پورا کرو اور ان سے مباشرت نہ کرو، یعنی جب تم روزے کی حالت میں۔ اب ایک اور بڑی اہم ترین بات یہاں پر، ایک اور بات سمجھنے کو مل رہی ہے، بڑی اہم ترین بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم اتموا الصیام الی اللیل ولا تباشروہن وانتم عاکفون۔ کیا بات کی گئی کہ اور ان سے مباشرت نہ کرو جب کہ تم اعتکاف کی حالت میں ہو، مسجد میں اعتکاف میں ہو۔ اب عورتوں کا مسجد میں کیا کام؟ مسجد میں تو اعتکاف مرد بیٹھتے ہیں، اب مطلب عورتیں جو ہیں بیویاں مسجدوں میں جائیں گی؟ یعنی تم اعتکاف کی حالت میں ہو، یعنی جو اعتکاف ہے وہ مسجدوں میں ہوتا ہے، وہ گھروں میں نہیں ہوتا، چاہے وہ عورتوں کا اعتکاف ہو چاہے وہ مردوں کا اعتکاف ہو، اعتکاف مسجد میں ہوتا ہے، گھروں میں نہیں ہوتا۔ اور یہ بھی لازم نہیں ہے کہ اعتکاف آپ صرف رمضان کے مہینے میں کریں، اعتکاف آپ کسی وقت میں بھی کر سکتے ہیں۔ اعتکاف کا مطلب کیا ہے کہ آپ دنیا کے تمام کاموں کو چھوڑ کر آپ اس جگہ پر مخصوص ہو کر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور صرف اللہ تعالیٰ کی یاد، وہ اللہ تعالیٰ کی یاد اور اللہ کا ذکر کریں۔ اگر اس وقت آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے کے لیے، تو بھی آپ بھی اعتکاف کی حالت میں ہیں، لیکن اور اگر آپ اس کی نیت کر کے بیٹھتے ہیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کا بھی اجر و ثواب آپ کو عطا کرے گا۔ سبحان اللہ کہ ہماری نیتوں پر، ہماری انٹینشنز پر اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے کتنے کتنے اجر و ثواب کے باعث بنائے۔ بالکل نماز کی حالت میں بھی آپ اعتکاف کی نیت کر کے آپ نماز پڑھنے بیٹھیں، نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوں تو آپ اس وقت بھی اپنی اعتکاف کی نیت کر سکتے ہیں اور آپ کتنے کتنے اجر و ثواب کما سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا دین انٹینشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ کسی کا چھوٹا سا عمل
اللہ کے میزان میں کتنا بھاری، اور کسی کا بڑا سا بڑے سے بڑا عمل بھی اللہ کے میزان میں بالکل ہلکا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تلک حدود اللہ فلا تقربوها، یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، سو تم ان کے قریب نہ جاؤ۔ یہ باؤنڈریز ہیں اللہ تعالیٰ کی، یہ اللہ کے قوانین ہیں، یہ اللہ کی حدود ہیں، تم ان کے قریب ہرگز نہ جاؤ۔ اچھا، کچھ ایسے ہیں جیسے کوئی ملک، جس طرح سے کچھ ملک ایسے ہیں جہاں پر سورج جو ہے وہ مسلسل رہتا ہے، 6 6 مہینے تک مسلسل رہتا ہے، اور رات ہوتی ہی نہیں مسلسل، یعنی کہ وہ 1 2 گھنٹے کے لیے کچھ اس طرح سے ہوتی ہے۔ تو ان ممالک کے اندر وقت کا تعین کیا گیا ہے کہ کتنے کتنے اوقات انہوں نے ٹائم کو سیٹ کر لیا ہے، اور اس ٹائم کے حساب سے وہ روزے رکھتے ہیں، اور نمازوں کے بھی اسی طرح سے انہوں نے اوقات مقرر کر رکھے ہیں۔ بہرحال یہ ساری باتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیان کر دی کہ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، سو ان کے قریب نہ جاؤ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے اپنی آیات کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ وہ بچ جائیں، اللہ اکبر، کہ وہ تقوی اختیار کریں، وہ جہنم کی آگ سے بچ جائیں۔ فقہا نے 2 قسمیں بتائی ہیں اعتکاف کی۔ ایک جو مسنون، جو سنت نبوی سے ثابت ہوتا ہے، اس کی عام مدت 10 دن ہے، اور رمضان کے آخری عشرے کی صورت میں 9 یا 10 دن وہ اعتکاف بیٹھتے ہیں۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کے لیے اپنے خیمے کی طرف گئے تو دیکھا کہ آپ کی کئی بیویوں نے بھی مسجد نبوی میں اعتکاف کے لیے خیمے لگا رکھے ہیں، حالانکہ ان کے اپنے اپنے حجرے موجود تھے، مسجد کے ساتھ متصل ان کے گھر تھے، یعنی متصل سے مراد کیا ہے کہ ساتھ ساتھ دیواریں جڑی ہوئی تھیں، مسجد نبوی کے ساتھ ان کی دیواریں جڑی ہوئی تھیں، جو ان کے گھر تھے، حجرے تھے۔ اس کے باوجود بھی انہوں نے کیا کیا کہ مسجد نبوی کے اندر اعتکاف کے لیے اپنے اپنے خیمے لگا لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر فرمایا کہ ان بیویوں نے یہ اس سے نیت کی بنا پر نہیں کیا، بلکہ جذبہ رقابت سے کیا ہے، یعنی ایک دوسرے کی اس میں، یعنی جیلسی کے اندر، لہٰذا ان کے سب خیمے اٹھا دو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا خیمہ بھی اٹھوا دیا، اور یہ رمضان کا آخری عشرہ تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال رمضان میں اعتکاف نہیں کیا، بلکہ عید کے بعد شوال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کر لیا۔ اور ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے درمیانی عشرے میں بھی اعتکاف کیا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ لیلۃ القدر رمضان کے آخری عشرے میں ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری عشرہ بھی اعتکاف میں گزارا۔ اس طرح اس سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 دن کا اعتکاف کیا۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ پچھلے سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف نہیں کیا تھا اپنی بیویوں کی وجہ سے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے سال 20 دن اعتکاف کیا۔ خواتین بھی مسجدوں میں اعتکاف کریں، گھروں میں اعتکاف نہیں ہوتا، یہ سنت ہے، یہ فرض نہیں ہے، جہاں پر باجماعت نمازیں ادا کی جاتی ہیں۔ جو مسنون اعتکاف ہے، ایک تو وہ اعتکاف ہے نا جو آپ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، وہ اعتکاف۔ جو مسنون اعتکاف ہے وہ صرف مسجدوں میں ہوتا ہے، گھروں میں اعتکاف نہیں ہوتا۔ عورتوں کے لیے بھی مسجد میں ہی اعتکاف ہے۔ ازواج مطہرات سے بڑھ کر اور کون ہوگا؟ اور جنہوں نے ہمیشہ اعتکاف، جو ازواج مطہرات نے کیا، وہ مسجد نبوی کے اندر ہی کیا، اپنے گھروں میں نہیں کیا، حالانکہ وہ وہاں سے ان کو باجماعت نماز کی آواز بھی آتی، سب کچھ آتا۔ مسنون سے مراد یہ ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ جس کو اپنایا، جو پسندیدہ ترین ہے، اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ جس عمل کو کیا۔ اچھا جی، اعتکاف کی دوسری قسم جو ہے وہ اعتکاف واجب ہے، یعنی وہ اعتکاف جو اعتکاف کرنے والا اللہ سے عہد کر کے اپنے اوپر واجب قرار دے دیتا ہے کہ میرا یہ کام ہو گیا یا میں نے یہ کیا تو میں لازمی طور پر اتنے دن اعتکاف بیٹھوں گا۔ یہ 7 دن کا بھی ہو سکتا ہے، 3 دن کا بھی ہو سکتا ہے، 1 دن کا بھی ہو سکتا ہے، 1 گھنٹے کا بھی ہو سکتا ہے، اور یہ رمضان کے مہینے میں بھی ہو سکتا ہے، کسی مہینے میں بھی ہو سکتا ہے۔ اس کی دلیل کی یہ حدیث ہے کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں نے جاہلیت کے زمانے میں یہ منت مانی تھی کہ ایک رات مسجد حرام میں اعتکاف کروں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی منت کو پورا کرو،
یعنی زمانہ جاہلیت میں انہوں نے منت مانی مانی، اگر وہ کیوں، اور وہ منت چونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے تھی، تو اس منت کو پورا کرنا ان کو فرما دیا کہ اس کو، اپنی منت کو پورا کرو۔ یاد رکھیے گا کہ منت صرف وہی پوری کرنی چاہیے جس میں اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی نہ ہو۔ جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی احکامات کی خلاف ورزی ہو تو اس منت کی بجائے قسم کا کفارہ ادا کر دینا چاہیے، اس منت کو پورا کرنا نہیں چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر، وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، اور تم اپنے مال کو آپس میں باطل طریقے سے نہ کھاؤ۔ باطل طریقوں سے دوسرے کا مال ہضم کرنے کی کئی صورتیں ہیں، مثلا چوری، خیانت، دغا بازی، ڈاکہ، جوا، سود، ناجائز قسم کی تجارتیں، یہ تمام کے تمام ناجائز طریقے ہیں جن کو شریعت نے منع فرمایا ہے۔ رشوت خوری کرنا، اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا کہ تم ایک دوسرے کے مال کو باطل طریقے سے نہ کھاؤ، اور نہ ان کو حاکموں کی طرف لے جاؤ، یعنی ان لوگوں کے پاس نہ لے جاؤ جن کے اختیار میں تمہارا کوئی فیصلہ کرنا ہے کہ تم ان کو دو گے تو تمہیں وہ فیورٹزم کریں گے، تمہیں فیور دیں گے اور تمہارے حق میں فیصلہ کر دیں گے، تاکہ لوگوں کے مالوں میں سے ایک حصہ گناہ کے ساتھ کھا جاؤ، اس حال میں کہ تم جانتے ہو، حالانکہ تم جانتے ہو کہ تم زیادتی کر رہی ہو۔ تو ان لوگوں کی طرف آج اس طرح سے ججز کو پیسے کھلا دیے جاتے ہیں اپنے حق میں فیصلہ کروانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس تمام معاملات سے ہمیں منع فرمایا ہے۔ منت جو ہے وہ چیز ہے جو اپنے اوپر ہم خود سے واجب کر لیتے ہیں۔ اگر ہمارا اگر کوئی کام رکا ہے اور ہم یہ دعا کریں کہ ہمارا یہ کام ہو گیا، تو پھر ہم اتنے روزے رکھیں گے یا دیگ پکا دیں گے یا کچھ بھی آپ منت مانگ لیں کسی بھی چیز کے بارے میں، تو وہ اپنے اوپر واجب کر لینا ہوتا ہے، اس کو منت کہا جاتا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منت کو پسند نہیں فرمایا، منت کو پسندیدہ نہیں فرمایا، کیونکہ ہم کسی چیز کو اپنے آ، اپنی مرضی کے مطابق فرض کر لیتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض نہیں کی اس کو اپنے اوپر واجب کر لیتے ہیں، وہ واجب ہوگی، لازمی طور پر ہمیں اس کو ادا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، الحمدللہ ہمارا آج کا رکوع یہاں پر کمپلیٹ ہو، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، صلى الله تعالى على خيره خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔